السلام علیکم پیارے ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو اسکپ نہیں کرنا، پوری ویڈیو دیں گے۔ آج بنانے لگے ہیں جہاں آلو اور گوشت، پھر اس کی آپ سے شیئر کریں گے۔ چلو ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ پیاز ہو رہے ہیں فرائی، لیکن ہم نے پیاز ہم نے بہت سی فرائی ہونے کے لیے یہاں ٹماٹر وغیرہ لہسن کا پیسٹ بنا لیا ہے۔ اس کے بعد یہ میں نے گوشت دھو کے رکھ لیا ہے، اور یہ جائے گا، یہ میں نے ایڈ کر دیا اس میں گوشت، اور یہ فرائی ہو جائے گا۔ یہ فرائی ہو رہا ہے، پیاز کی فرائی بھی فرائی ہو رہا ہے۔ چکن ہو گیا فرائی، پیاز براؤن ہو گیا، آلو ٹماٹر ڈال لہسن کا پیسٹ ہے، یہ ایڈ کرتے ہیں اس میں۔ اب اس میں باقی کے مسالے ایڈ کرتے ہیں، نمک ایک منٹ ایڈ کر دیتے ہیں، نمک اس کی ضرورت، اس میں نمک ایڈ کیا۔ باقی کے مسالے ایڈ کرتے ہیں، ہلدی ہاف چمچ، مرچیں ایک چمچ، اور گرم مسالہ ایک۔ اب اس کو مکس کر لیں، ڈبوں کو بند کر کے رکھ لیتے ہیں، مکس ہو رہا ہے۔ اب اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر لیتے ہیں، تھوڑا سا پانی ایڈ کرتے ہیں، تھوڑا سا پانی ایڈ کر کے اوپر ڈبل لگا دیتے ہیں، تاکہ اس میں مسالہ مکس کر دیں، تھوڑا سا پانی کر سکتے ہیں۔ ہمارا
کہ آج پھر یہ یہاں تک نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. دعاؤں میں یاد رکھنا.